तसव्वुर कीजिए एक ऐसा वक्त जब कुरान को अल्लाह का कलाम कहना एक जुर्म बन गया था और उस जुर्म की सजा सिर्फ मौत थी। गलियों में खौफ की फिजा थी, दरबारों में उलमा पर कोड़े बरसाए जा रहे थे और बगदाद के बाजारों में सिर्फ एक ही बात गूंज रही थी, कुरान मखलूक है या अल्लाह का कलाम। ये वो दौर था जब अब्बासी खलीफा मामून रशीद ने मुतज़िला अकीदे को रियासत का कानून बना दिया। कुरान मखलूक है, ये बात कहना सिर्फ एक नजरिया नहीं बल्कि हुक्मरान का फरमान था। लेकिन क्या सबने इस फरमान को कबूल कर लिया, या कुछ ऐसे भी थे जिन्होंने अपनी जान की परवाह किया बगैर हक की आवाज को बुलंद किया। इन गलियों में जहां खौफ की हुक्मरानी थी, एक बूढ़ा आलिम जंजीरों में जकड़ा हुआ मुस्कुरा रहा था। वो कहता था, कुरान अल्लाह का कलाम है, गैर मखलूक है। यह बात मेरे ईमान का हिस्सा है और इसे कोई जंजीर नहीं तोड़ सकती। ये कहानी है जुल्म के अंधेरों में रोशनी की, झूठ के मुकाबले में सच्चाई की, और उस सवाल की कि क्या कोई अपनी जान देकर हक की हिफाजत कर सकता है। आइए इस दास्तान को सुने, उन अजीम कुर्बानियों की जो ईमान की हिफाजत के लिए दी गईं, और उन लम्हों की जो तारीख के सीने पर ईमान के चिराग की तरह जगमगा रहे हैं। यह था मामून रशीद का फैसला, एक अब्बासी खलीफा जो अपनी हुकूमत को मजबूत करने के लिए एक नए फलसफे की तलाश में था। एक ऐसा फलसफा जो उसकी सियासी हिकमत अमली से हम आहंग हो, और उस फलसफे के पीछे छुपा था एक बड़ा राज, मुतज़िला का अकीदा। मामूद ने इस अकीदे को अपनाना शुरू किया क्योंकि उसका मानना था कि दुनिया और कायनात का हर हिस्सा बशमूल कुरान किसी खास लम्हे में तख्लीक हुआ है। यह मखलूक है और इस पर अल्लाह की कोई बराह रास्त गिरफ्त नहीं है। लेकिन मामून के लिए यह सिर्फ एक नजरिया नहीं था, यह उसकी हुकूमती ताकत की अलामत बन गया। उस अकीदे की मकबूलियत उसके लिए सियासी फवायद का जरिया थी, क्योंकि अगर कुरान मखलूक था तो फिर उस पर हुकूमती असर व रसूख ज्यादा था। यह था वो राज जो बगदाद के गलियों में गूंज रहा था। क्या कुरान एक गैर मखलूक अजली और अबदी हकीकत है, या क्या यह भी सिर्फ एक तख्लीक है जैसे बाकी दुनिया। मामून का यह अकीदा एक खतरनाक खेल बन चुका था, जिसमें न सिर्फ ईमान और अकीदे का इम्तिहान था बल्कि हुक्मरानी की जंग भी छिड़ी थी। और इस जंग में सिर्फ सच बोलने वाले जो ईमान पर साबित कदम थे वही बच पाते। लेकिन सवाल यह है कि क्या सच का पीछा करने वालों का अंजाम क्या था। बादशाह ने ऐलान किया, जिसने आज के बाद कुरान को अल्लाह का कलाम कहा या लिखा, गर्दन उड़ा दी जाएगी। ऐलान सुनते ही पूरे शहर में हलचल मच गई। लोगों के चेहरों पर खौफ और हैरत के आसार नुमाया थे। ये ऐलान अब्बासी खलीफा मामून रशीद की तरफ से किया गया था, जो मुतज़िला अकीदे के हामी थे। मुतज़िला का अकीदा था कि कुरान मखलूक है, यानी अल्लाह ने इसे एक खास वक्त पर पैदा किया है। लेकिन अहले सुन्नत वल जमात का अकीदा यह था कि कुरान अल्लाह का कलाम है जो गैर मखलूक है। मामून रशीद ने अपने दौर में मुतज़िला के अकीदे को आम करने की कोशिश की और उसके खिलाफ बोलने वालों को सख्त सजाएं देने का हुक्म जारी किया। बगदाद के गली कूचों में यह ऐलान गूंज रहा था। लोग एक दूसरे से सरगोशियां कर रहे थे। कुछ लोग खौफजदा थे तो कुछ गुस्से से भरे हुए थे। एक बूढ़ा शख्स जो मस्जिद के करीब बैठा था, उसने कहा, यह क्या जमाना आ गया है, कुरान को अल्लाह का कलाम कहने पर पाबंदी, यह तो कुफर है। उसके पास बैठे एक नौजवान ने जवाब दिया, अब्बाजान खामोश रहें, अगर किसी ने सुन लिया तो हमारी गर्दनें उड़ा दी जाएंगी। बूढ़े शख्स ने आंसू बहाते हुए कहा, मैंने कभी नहीं सोचा कि मैं ऐसा दिन देखूंगा, अल्लाह हम पर रहम करे। मामून के हुक्म पर बड़े बड़े मुहद्दिसीन और उलमाए कराम को गिरफ्तार किया गया। उन पर तशद्दुद किया गया और उन्हें मजबूर किया गया कि वो कुरान को मखलूक कहें। कई उलमा ने उसके खिलाफ आवाज उठाई, लेकिन उन्हें सख्त सजाएं दी गईं। कई उलमा शहीद कर दिए गए। एक दिन बगदाद की एक गली में एक आलिम को गिरफ्तार किया गया। वो जंजीरों में जकड़ा हुआ था, लेकिन उसके चेहरे पर इत्मीनान था। लोगों ने देखा कि वो मुस्कुरा रहा था। एक शख्स ने पूछा, शेख, आपको जंजीरों में जकड़ा गया है लेकिन आप मुस्कुरा रहे हैं। आलिम ने जवाब दिया, मैं मुस्कुरा रहा हूं क्योंकि मैं जानता हूं कि मेरा रब मुझे देख रहा है। मैं उसके कलाम की खातिर ये जंजीरें पहनने को तैयार हूं। यह बात सुनकर लोगों के दिल दहल गए। उन्होंने अहद किया कि वो भी अपने अकीदे पर डटे रहेंगे। इन हालात में इमाम अहमद बिन हम्बल, जो अहले सुन्नत के अजीम इमाम थे, उन्होंने उस जुल्म के खिलाफ आवाज उठाने का फैसला किया। इमाम अहमद बिन हम्बल 60 साल के बूढ़े थे, लेकिन उनका ईमान और इस्तिकलाल जवान था।
انہوں نے کہا جاؤ جا کر بتاؤ حاکم کو کہ احمد کہتا ہے قرآن اللہ کی مخلوق نہیں بلکہ اللہ کا کلام ہے۔ یہ بات جب مامون رشید تک پہنچی تو وہ غصے سے بھر گیا۔ اس نے امام احمد بن حنبل کو دربار میں پیش ہونے کا حکم دیا۔ امام کو دربار میں لایا گیا جہاں مامون رشید نے انہیں ڈرانے اور دھمکانے کی کوشش کی۔ مامون رشید نے کہا احمد تمہیں معلوم ہے کہ تمہارے انکار کی سزا کیا ہے؟ امام نے بے خوفی سے جواب دیا میں جانتا ہوں، لیکن میں اس بات سے انکار نہیں کر سکتا کہ قرآن اللہ کا کلام ہے یا غیر مخلوق ہے، اور میں اس عقیدے پر قائم رہوں گا۔ مامود نے غصے میں آ کر کہا تمہیں قید میں ڈالوں، دیکھتے ہیں کہ تمہارا ایمان کب تک قائم رہتا ہے۔ امام کو قید خانے میں ڈال دیا گیا۔ قید خانے میں انہیں سخت تشدد کا سامنا کرنا پڑا۔ انہیں بھوکا پیاسا رکھا گیا اور ان پر کوڑے برسائے گئے، لیکن امام کا استقلال ٹوٹنے والا نہ تھا۔ ہر کوڑے کے ساتھ وہ صرف یہی کہتے قرآن اللہ کا کلام ہے۔ ایک دن قید خانے کے داروغہ نے امام سے پوچھا احمد تمہیں کیوں اتنی تکلیف اٹھانی پڑ رہی ہے؟ بس ایک بار کہہ دو کہ قرآن مخلوق ہے اور تمہیں رہا کر دیا جائے گا۔ امام نے جواب دیا اگر میرے ہاتھ پاؤں کاٹ دیا جائیں تب بھی میں اس بات سے انکار نہیں کر سکتا، قرآن اللہ کا کلام ہے اور یہ غیر مخلوق ہے۔ مامون رشید کی موت کے بعد اس کا بھائی معتصم تخت نشین ہوا۔ معتصم نے بھی امام احمد بن حنبل کو اذیت دینے کا سلسلہ جاری رکھا۔ امام کو 60 کوڑوں کی سزا سنائی گئی۔ سزا کا دن مقرر ہوا اور امام کو زنجیروں میں جکڑ کر دربار میں لایا گیا۔ بغداد کے لوگوں نے جب یہ منظر دیکھا تو ان کے دل دہل گئے۔ امام کو دیکھ کر لوگوں کے آنسو نکل آئے۔ ایک شور مچاتا ہوا صفیں چیرتا ہوا امام کے قریب آیا۔ وہ امام کے قدموں میں گر پڑا اور کہنے لگا اے امام، آپ کی قربانی ہمارے لیے مثل راہ ہے، ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ امام نے اس شخص کو اٹھایا اور کہا اللہ کے لیے صبر کرو، یہ آزمائش ہے اور اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ سزا کا وقت آیا، امام کو کوڑے مارے جانے لگے۔ ہر کوڑے کے ساتھ امام کے لب سے صرف ایک کلمہ نکلتا قرآن اللہ کا کلام ہے۔ 60 کوڑے مکمل ہونے کے بعد امام بے ہوش ہو گئے۔ انہیں قید خانے میں واپس لے جایا گیا۔ قید خانے میں امام کی حالت دیکھ کر قیدیوں کے دل دہل گئے۔ انہوں نے امام کی دیکھ بھال کی اور انہیں ہوش میں لانے کی کوشش کی۔ کئی دنوں کے بعد امام ہوش میں آئے۔ انہوں نے دیکھا کہ قید خانے میں موجود لوگ ان کے گرد جمع ہیں۔ انہوں نے کہا اللہ کا شکر ہے کہ اس نے ہمیں اس آزمائش میں ثابت قدم رکھا، قرآن اللہ کا کلام ہے اور ہم اس بات پر قائم رہیں گے۔ امام کی یہ بات سن کر قیدیوں کے ایمان میں اضافہ ہوا۔ انہوں نے عہد کیا کہ وہ بھی اپنے عقیدے پر ڈٹے رہیں گے۔ معتصم کو جب امام کے استقلال کی خبر ملی تو وہ حیران رہ گیا۔ اس نے سوچا کہ شاید امام کو مزید سزائیں دینے سے وہ اپنا عقیدہ بدل دیں گے، لیکن امام کے قریب جانے والے لوگوں نے بتایا کہ امام کا ایمان پہلے سے بھی زیادہ مضبوط ہو گیا ہے۔ معتصم نے اپنے مشیروں سے مشورہ کیا۔ مشیروں نے کہا اگر آپ امام کو مار ڈالیں گے تو لوگوں میں بغاوت پھیل سکتی ہے، بہتر ہے کہ آپ انہیں رہا کر دیں۔ معتصم نے مشیروں کی بات مانتے ہوئے امام کو رہا کرنے کا فیصلہ کیا۔ امام کو رہا کر دیا گیا، لیکن انہیں شہر چھوڑنے کا حکم دیا گیا۔ امام نے بغداد چھوڑ دیا اور ایک چھوٹے سے گاؤں میں جا کر رہنے لگے۔ گاؤں میں امام نے لوگوں کو قرآن اور حدیث کی تعلیم دینا شروع کی۔ لوگ دور دور سے ان کے پاس آنے لگے۔ امام کی شہرت پھیلتی گئی اور لوگوں کے دلوں میں ان کے لیے محبت بڑھتی گئی۔ ایک دن ایک جوان امام کے پاس آیا اور کہا امام، میں نے سنا ہے کہ آپ نے بغداد میں بہت تکلیفیں اٹھائیں۔ میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ نے ایسا کیوں کیا؟ امام نے مسکرا کر جواب دیا بیٹا، جب تمہیں یقین ہو کہ تمہارا رب تمہارے ساتھ ہے تو پھر کوئی تکلیف بڑی نہیں لگتی۔ میں نے صرف اپنے ایمان کی حفاظت کی ہے۔ کئی سالوں بعد معتصم کی حکومت کمزور ہو گئی۔ لوگوں نے امام کی بات ماننا شروع کر دی اور معتزلہ کا عقیدہ کمزور پڑ گیا۔ آخرکار امام احمد بن حنبل کی قربانی رنگ لائی اور قرآن کو اللہ کا کلام تسلیم کیا گیا۔ مامون رشید کی حکومت کے اس کٹھن دور نے ہمیں سکھایا کہ ایمان محض ایک عقیدہ نہیں بلکہ ایک ثابت قدمی کا نام ہے۔ اس وقت علماء محدثین اور امام احمد بن حنبل کی قربانیاں یہ ثابت کرتی ہیں کہ جب تک انسان کا ایمان مضبوط ہو وہ دنیا کی تمام مشکلات اور اذیتوں کا سامنا کر سکتا ہے، کیونکہ اللہ کی رضا میں ہی اصل سکون اور فلاح ہے۔
اس کہانی نے ہمیں سکھایا کہ حق اور سچ کا راستہ ہمیشہ آسان نہیں ہوتا، لیکن جب انسان سچائی پر ڈٹ جائے تو اس کی آواز نہ صرف اس کے زمانے میں گونجتی ہے بلکہ آنے والی نسلوں کے لیے مشل راہ بن جاتی ہے۔ امام احمد بن حنبل نے جو کٹھن راستہ اختیار کیا وہ آج بھی ہمیں یہ درس دیتا ہے کہ ایمان کا راستہ کبھی ہموار نہیں ہوتا، لیکن اگر انسان کا دل اللہ پر توکل رکھتا ہے تو کوئی بھی تکلیف اس کے عزم کو متزلزل نہیں کر سکتی۔